أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل منها زائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. اور پیدا کیے گھوڑے اور خچر اور گدھے کہ ان پر سوار ہو اور زینت کے لیے، اور پیدا کرتا جو تم نہیں جانتے، اور اللہ تعالیٰ تک پہنچتی ہے سیدھی راہ اور باز راہ ٹیڑھی بھی ہے، اور اگر وہ چاہے تو سیدھی راہ تم سب کو دے دے. وہی ہے جس نے اتارا آسمان سے تمہارے لیے پانی، اس سے پیتے ہو، اور اسی سے درخت ہوتے ہیں جس میں چراتے ہو، اگاتا ہے تمہارے لیے اس سے کھیتی، اور زیتون اور کھجوریں اور انگور اور ہر قسم کے میوے. اس میں البتہ نشانی ان لوگوں کے لیے جو غور کرتے ہیں. یعنی سواری کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے گھوڑے، خچر وغیرہ پیدا کیے، جس سے عزت اور شان ظاہر ہوتی ہے. عرب میں گدھے کی سواری کو معیوب نہیں سمجھا جاتا تھا. وہاں کے گدھے نہایت قیمتی، خوبصورت، تیز رفتار اور قدم باز ہوتے ہیں. بعض گدھوں کے سامنے گھوڑوں کی کچھ حقیقت نہیں رہتی. ایک زندہ دل ہندی نے خوب کہا تھا، حجاز میں گدھا نہیں حمار ہوتا ہے. یعنی جن حیوانات کا اوپر ذکر ہوا ان کے علاوہ حق تعالیٰ تمہارے انتفاع کے لیے وہ چیزیں پیدا کرتا رہتا ہے اور کرتا رہے گا جن کی تمہیں فی الحال خبر بھی نہیں. اس میں وہ سب سواریاں بھی آ گئی جو قیامت تک بنتی رہے گی. پہلے ذکر فرمایا تھا کہ تم حیوانات کے پیٹ پر سوار ہوتے ہو اور وہ تم کو ماں سامان و اسباب کے سخت اور کٹھن منزلیں طے کرا کر منزل مقصود پر پہنچا دیتے ہیں. یہ بدنی اور حصے سیر و سفر کا حال ہوا. اسی کی مناسبت سے اب روحانی اور معنوی سیر و سواحت کی طرف کلام منتقل ہو گیا. یعنی جس طرح زمینی راستے طے کر کے منزل مقصود تک پہنچتے ہو، ایسے خدا تک پہنچنے کا سیدھا راستہ بھی کھلا ہوا ہے. جس کی سمجھ سیدھی ہوگی وہ مذکورہ بالا دلائل و بصائر میں غور کر کے حق تعالیٰ کی قدرت اور عظمت و جبروت پر ایمان لائے گا، اور توحید و تقویٰ کے سیدھے راہ چل کر بے کھٹ کے خدا تک پہنچے گا. لیکن جس کی عقل سیدھی نہیں، اسے سیدھی سڑک پر چلنے کی توفیق کہاں ہو سکتی ہے؟ وہ ہمیشہ اپنے خواہشات اور اوہام کے پیچ اور پگ ڈنڈیوں میں پڑا بھٹکتا رہے گا. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِي. یعنی خدا کچھ اس بات سے عاجز نہیں کہ ساری دنیا کو ایک ہی راہ پر لگا دیتا، لیکن اس کی حکمت اس بات کا تقاضا نہیں کرتی کہ سب کو ایک ہی ڈھنگ اختیار کرنے پر مجبور کر دے، جیسا کہ پہلے اس کی تشریح ہو چکی ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے آسمان سے بارش برسائی، پانی کو پینے کا قابل بنایا، اسی سے درخت، گھاس وغیرہ نباتات لگائے جس سے تمہارے جانور چرتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے ایک ایک قسم کے پانی سے مختلف قسم کے پھل اور میوے اگائے، جن کی شکل و صورت، رنگ و بو، مزہ اور تاثیر ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہے. اس میں غور کرنے والوں کے لیے خدا کی قدرت کاملہ اور صنعت غریبہ کا بڑا نشان ہے کہ ایک زمین، ایک آفتاب، ایک ہوا، ایک پانی سے کیسے رنگ برنگ کے پھل پھول پیدا کیے اور پیدا ہوتے رہتے ہیں. ان آیات میں اللہ تبارک تعالیٰ کے انعامات کا تذکرہ چل رہا ہے جو اوپر سے آیا ہوا.
یہی سلسلہ گزشتہ کل بھی تھا، اور ان انعامات کو یاد دلانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم ان انعامات کی قدر کرتے ہوئے منعم یعنی انعامات دینے والے کا حق ادا کریں، ورنہ نمک حرام ہی ہوگی کہ اللہ کے سارے انعامات تو ہم اختیار کریں، استعمال کریں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات یا صفات میں کسی کو شریک کریں یا بندگی کسی اور کی کریں۔ اس کی سادی سی مثال حضرت تھانوی علیہ الرحمٰن نے لکھی ہے کہ جب آدمی اللہ کے قانون کے مطابق کسی ایک اجنبی لڑکی کو اپنے نکاح میں قبول کرتا ہے تب وہ اس کی بیوی بن گئی، کون غیور مرد برداشت کرے گا یہ ناز نخرے تو یہ برداشت کرے، اس کے کھانے پینے رہنے کا انتظام تو اس کا شوہر کرے، اور وہ آنکھیں کسی اور سے لڑائے، کوئی برداشت کر سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ حالانکہ شوہر اپنی بیوی کا نہ خالق ہے، نہ مالک ہے، نہ رازق ہے، نہ کچھ نہ کیا، بس اللہ کے قانون کے مطابق اس کا اپنے نکاح میں لے لیا تو یہ برداشت نہیں کر سکتا۔ تو اب ذرا ہم غور کریں کہ اللہ تو ہمارے پیدا کرنے والے، رزق دینے والے، ہمارے زندگی اور موت کے مالک، پھر ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے استعمال کرتے ہوئے کسی اور کو خدائی صفات سے متصف کریں، کسی اور کے سامنے اپنا ماتھا ٹیکیں، کسی اور کو حاجت روا مشکل کشا سمجھیں، اللہ اس کو کیسے برداشت کریں گے؟ اسی لیے قرآن مجید نے صاف اعلان فرمایا ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا گناہ ہے، مہا پاپ۔ ایک دوسرے مقام پر فرمایا اللہ شرکوں کو ہرگز معاف نہیں فرمائیں گے، اور اس کے علاوہ جس گناہ کو چاہیں گے معاف فرمائیں گے۔ تو اوپر سے اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کا تذکرہ چل رہا تھا کہ اللہ نے تم کو ایک نطفے سے پیدا کیا، پھر وہ اللہ کے ساتھ ہی جھگڑنے لگ گیا، اللہ نے اس کے لیے چوپائے اور جانور پیدا کی جس میں گرمی کا سامان ہے، اسے اون حاصل کی جا سکتی ہے، اور اسے سردی گرمی سے بچنے کے لباس بھی تیار کیے جاتے ہیں، پھر ان جانوروں کے لیے تمہارے لیے جمال بھی ہے، جب وہ صبح اپنے گھر سے چرنے کے لیے جاتے ہیں اور شام کو شکم سیر ہو کر واپس آتے ہیں۔ آج کے اس ترقی یافتہ دور میں بعض مقامات پر ان خچر اور گدوہیں کے ذریعے سے تمہارا سامان پہنچایا جا سکتا ہے، جہاں بڑی بڑی مشینیں اور گاڑی موٹر سے نہیں پہنچایا جا سکتا۔ بے شک تمہارا رب تم پر بڑا رحیم اور مہربان ہے۔ پھر اللہ نے تمہارے لیے گھوڑے، خچر اور گدھے پیدا کیے، یہ بھی اللہ کی نعمتیں، تاکہ اس پر تم سواری کرو، اور زینت کا سامان بھی ہے۔ اس زمانے میں جہاز، ہیلی کاپٹر، موٹر وغیرہ تو تیار نہیں تھے، اس لیے ان چیزوں کا تذکرہ فرمایا۔ ہمارے اپنے علاقے میں گدھے کی سواری معیوب سمجھی جاتی ہے، لیکن عرب کے اندر اس کو معیوب نہیں سمجھا جاتا، اور یہاں کے گدھے اور وہاں کے گدھوں میں بہت فرق ہے، وہ گھوڑے کے جیسے ہوتے ہیں۔ 91 میں یعنی تقریباً آج سے 30 سال پہلے جب وہاں پر حاضری ہوئی تو ہم نے دیکھا کہ گھوڑے کے اوپر جول ڈالی ہوئی ہے، گدھے کے اوپر شاندار قسم کی جول ہے، اور اس کو بہت مزین کیا گیا، لگام بھی بڑے قیمتی، اور ایک صاحب اس کے اوپر سوار ہو کر آ رہے ہیں۔ پوچھا گیا تو پتہ چلا کوئی یمن سے حج کے لیے گدھے پر سوار ہو کر آیا تھا۔ تو اس طرح کے گدھے وہاں پر ہوتے ہیں، ہمارے علاقے میں گدھے کی سواری معیوب سمجھی جاتی ہے، اور یہ اس لیے میں عرض کر رہا ہوں، کسی کے ذہن میں خیال آ سکتا تھا کہ اللہ نے گدھے کو سوار ہونے کے لیے پیدا کیا تو کہ اس میں ہمارا اپمان اور بے عزتی تو نہیں ہے؟ ایسا نہیں ہے۔ جس علاقے کے لیے یہ کلمات بیان کیے گئے، اور آج بھی آپ دیکھیے بہت ساری پگ ڈنڈیاں ایسی ہوتی ہیں جہاں پر نہ کوئی کار جا سکتی، نہ ہیلی کاپٹر جا سکتا، انہیں خچر اور گدھوں کے ذریعے سے وہاں پر سامان پہنچایا جاتا ہے۔ اللہ فرماتے لے تر کبہا و زینہ، ان جانوروں کو پیدا کرنے میں دو طرح کی نعمتیں بیان کی تاکہ تم اس پر سوار ہو اور یہ تمہارے لیے زینت بھی ہیں۔ چنانچہ آج بھی آپ دیکھیے جس کے پاس گھوڑے ہوتے ہیں، بڑا قیمتی جانور، وہ اس کے لیے باعث زینت بھی ہے، اور آج کم از کم دلہا گھوڑے کے اوپر بیٹھ کر اپنے ارمان تو ایک آدھ مرتبہ زندگی میں نکال لیتا ہے، حالانکہ یہ کوئی مصنون عمل نہیں ہے، لیکن اللہ نے اس کو زینت کا سامان بنایا۔ وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور اللہ وہ چیزیں پیدا کرے گا جس کو تم جانتے بھی نہیں۔ دار العلوم دیوبند کے ایک صدر المدرسین تھے حضرت مولانا یعقوب صاحب، انہوں نے فرمایا کہ ریل کے اندر قرآن مجید میں ریل کا بھی تذکرہ اور ہوائی جہاز کا بھی تذکرہ ہے، تو کہا کون سی آیت میں ہے؟ ہم کو تو کبھی نظر نہیں آیا، پر میں اس آیت کے اوپر غور کرو کہ اللہ نے گدھے گھوڑے کے بارے میں تو ماضی کا صیغہ استعمال کیا کہ اللہ نے پیدا کیا، یعنی پاسٹ ٹینس کے ساتھ، اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہوئے اخلوقم اللہ تعلمون فیوچر ٹینس کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ وہ چیزیں پیدا کرے گا جس کو تم جانتے بھی نہیں۔ لہٰذا قیامت تک پیدا ہونے والی ساری چیزیں اس آیت کے اندر آ گئی،
ہیلیکاپٹر ہے، راکٹ ہے، جہاز ہے، اور پتہ نہیں کیا کیا قیامت تک پیدا ہوگا۔ اگر قرآن مجید اس زمانے میں یوں کہتا کہ اللہ تعالیٰ ہوائی جہاز بنائیں گے، ہیلیکاپٹر پیدا کریں گے، تو کسی کی سمجھ میں آتا تھا؟ ظاہری بات ہے اس نے دیکھا ہی نہیں، تو کہاں سمجھ میں آئے گا۔ اب ہم بھی اس لیے سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس کو دیکھا ہے، تو قیامت تک اور بھی جو جو چیزیں وجود میں آئے گی، اللہ تبارک تعالیٰ ان سب کے خالق ہیں۔ کسی کے ذہن میں خیال آ سکتا ہے کہ بھائی اللہ نے کیسے پیدا کیا؟ اس کا سادہ سا جواب یہ ہے کہ بنانے والا کون ہے اس کو؟ انسان۔ اور انسان کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ تبارک تعالیٰ کو۔ اگر اللہ تعالیٰ اس کا ایک آدھی اسکرو لوز کر دے تو ہیلیکاپٹر ہوائی جہاز بنانا تو دور کی بات ہے، اس کو کپڑے پہننے کا بھی شعور نہیں ہوگا اور ننگا پھرتا ہوا نظر آئے گا۔ اسی لیے کسی پاگل کے اوپر نظر پڑے تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایسے نہیں بنایا، ورنہ ہم بھی اپنے کپڑوں سے ننگے ہو کر پتہ نہیں کیسے کیسے گھومتے تھے۔ اس لیے ہر چیز اللہ ہی کی دین ہے، اللہ ہی کا انعام ہے۔ واللہ قصد السبیل، اور اللہ تعالیٰ تک سیدھی راہ پہنچتی ہے، اور بعض راستے ٹیڑھے بھی ہیں، یہ ظاہری اعتبار سے بھی اور معنوی اعتبار سے بھی۔ ظاہری اعتبار سے بعض راستے سیدھے ہیں جو کسی مقام اور منزل مقصود تک پہنچتے ہیں، اور بعض راستے ٹیڑھے ہیں۔ اسی طرح فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تک جانے کے لیے ہدایت کے راستے اللہ نے کھول کر رکھ دیے، جو اس پر چلے گا اللہ تک پہنچے گا، اور جو اپنے نفسانی خواہشات کی پیروی کرے گا، جو اپنے نفس کے چوچلوں کے پیچھے لگ جائے گا، وہ ٹیڑھی راہ کے اوپر چل پڑا، اللہ کی معرفت اس کو حاصل نہیں ہو سکتی۔ ولو شاء لہداکم اجمعین، اللہ چاہتے تو تم سب کو ایک راستے پر، ایک مذہب کے اوپر ڈال دیتے، لیکن اگر ایسا کریں گے تو پھر امتحان کہاں ہوگا۔ ابھی سورہ ملک جو فجر میں پڑھی گئی، اس میں اللہ تعالیٰ یہی فرماتے ہیں کہ ہم نے زندگی اور موت کو اس لیے پیدا کیا تاکہ آزمائے کہ تم میں کون اچھے عمل کرتا ہے۔ جیسے گورنمنٹ نے اس سال بغیر پڑھے کے لوگوں کو پاس کر دیا، دسویں بارہویں کے ایگزام بھی نہیں اور سب پاس ہو گئے، تب ظاہری بات ہے کہ امتحان کا مقصد ہی فوت ہو گیا۔ اس طرح اللہ چاہے تو سب کو ہدایت دے سکتے تھے، لیکن کون شقی ہے اور کون سعید ہے، اس کا امتحان کیسے ہوگا؟ پھر اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے آسمان سے بارش برسائی اور اس پانی کو تمہارے لیے پینے کے قابل بنایا۔ کتنی نعمتیں ہیں، ایک ایک آیت کو ایک ایک گھنٹہ چاہیے۔ اگر اللہ ہم سے یوں فرماتے کہ ہم نے انسان کو پیدا کرتے ہی اس کے 50-60 سال کے پانی کے اسٹاک بھی اس کو دے دیا، جتنی اس کی عمر ہے، اب اپنے طور پر آپ اس کو اسٹور کر لو، ہم کر سکتے تھے؟ نہیں، اللہ تعالیٰ نے بحر منجمد یعنی برف کی شکل میں، پھر اسی طرح پہاڑوں کے اندر چشموں میں، اور ہر سال بارش کے ذریعے سے تازہ اور فریش پانی دیا اور اس کو پینے کے لائق بنایا۔ اللہ فرماتے ہیں اسی پانی کو تم پیتے ہو، اسی سے تمہارے درخت اگتے ہیں، اور اسی میں تم اپنے جانوروں کو چراتے ہو۔ پھر اللہ نے اسی ایک پانی سے تمہارے لیے زیتون، کھجور، انگور اور ہما قسم کے پھل پیدا کیے۔ تنہائی میں بیٹھ کر ذرا ہم دو منٹ غور کریں کہ پانی تو ایک ہی طرح کا ہے، سیب، چیکو، آم، انگور، جام، لیمو، کتنے طرح کے پھل پیدا ہوتے ہیں۔ اب بہت بڑا کوئی ماہر و حیاتیات کا، اس کو آپ پوچھو کہ بھئی انگور کے اور سیب کے ذائقے میں کچھ فرق ہے کیا؟ تو کہے گا ہے۔ پوچھا کیا ہے؟ تو وہ کہے گا سمجھانے کے لیے الفاظ میرے پاس نہیں ہیں، وہ بھی میٹھا، یہ بھی میٹھا۔ اس سے کہو کہ دونوں کی مٹھاس میں کچھ فرق ہے کیا؟ تو کہے گا ہے۔ پوچھو کیا فرق ہے؟ اس کو بیان کرنے کے لیے الفاظ بھی نہیں ہیں اس کے پاس۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے۔ ایسا کہیں ہم نے نہیں دیکھا کہ لیمو کے درخت کے اندر تو کھٹا پانی ڈالا جا رہا ہے اور آم کے درخت کے اندر میٹھا۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے اس ایک پانی سے تمہارے لیے ساری نعمتیں عطا کی۔ صاف فرمایا یسقی من ماء واحد، ہم ایک پانی سے ان تمام کو سیراب کرتے ہیں۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، بے شک اس میں اللہ تعالیٰ نے غور و فکر کرنے والوں کے لیے بہت بڑی نشانیاں رکھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو بھی غور و فکر کرنے والا بنا دے۔ علامہ حالی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا خوب فرمایا، قدرت سے تیری کیا کیا ہیں نعمتیں میسر، قدرت سے تیری کیا کیا ہیں نعمتیں میسر، ان نعمتوں کا مجھ کو کیا قدر دان بنایا، یعنی مجھ کو انسان بنایا، اس لیے میں ان نعمتوں کا شکر کر رہا ہوں۔ اگر گدھا، جانور، کتا، بلی بنتے تو ہم کیا شکر کرتے؟ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو دل کے گہرائیوں سے ان نعمتوں پر شکر کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک۔